مست لاگو جاڑا کنا کو کو ما سپو نی تن کوڑ ائی جو ہلے ہگیا گئی ہگیا گئی جگہ مو جاو جا کے سسٹم نہیں دھر ا گئی لا بابا تم کی چھو کنے پانی کو تل دھر جن کی پانی نہیں ریلز کری اگے سے ہارے کون کہی گئی دل ہارے کوئی کی کیندرا بڑا سسٹم ہے کیندرا بڑا کوئی تم اوٹی دی سلنڈر دھر اوپر ہے جو اودائی گری ریلز کری ہا بابا ٹھیک اچھ ہاں